بسم اللہ الرحمن الرحیم. نور خدا میں حضرت سلطان محمد باو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سادات کی خدمت میں ہمیشہ سرنگو رہیں، کیونکہ جو شخص سادات کو رضا مند نہیں کر سکتا اس کا باطن ہرگز صاف نہیں ہوتا اور معرفت الہی کو نہیں پہنچتا، اور جو آل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اولاد حضرت علی کرم اللہ وجہو اور اولاد حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا منکر ہے وہ معرفت سے محروم ہے. حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خاص سید وہ ہے جو شریعت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور قدم نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مستقیم ہو اور حلق محمدی سے راستہ ہو، اور جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا صدق، جناب سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا عدل، جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی حیا، اور جناب سیدنا حضرت علی سلام اللہ علیہ جیسی شجاعت رکھتا ہو، اور غزائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ام المومنین حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے ترک، اور حضرت امام حسن علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام سے ورثے میں تعلیم و تلقین حاصل کی ہو.